اسلام علیکم خبرناک میں خوش آمدید میں ہوں آپ کا ہوسٹ آفتاب اقبال اور آج میرے مہمان ہیں دانشور صاحب کیا حال ہے حضور ہسپتال میں تھا کیا ہوا گھر کی چھت پہ چند مزدور کام کر رہے تھے اچھا اینٹیں لگا رہے تھے مزدور ہو تو کٹائی کر دے ہو انہوں نے اینٹیں لانی ہوں تو کی کل کر دے ہو میں اخبار پڑھ رہا اچھا اچانک سے اچانک سے نہیں ہوتا اچانک آپ اہل زبان ہیں اچانک سے کیا ہوا میں ہوں آپ ہیں آپ ہی ہیں لیکن آپ غلطی کا ارتکاب کر رہے ہیں میرا حق ہے یا اللہ خیر وہ ادھر ہی سارا ادھر اے باہر جاؤ گے نا تو سجے آج مڑو گے سارے نام پیج دے ہو بار بار دانوں کہیں جا رہے ہیں خیالات کے سمندر میں جب ایک تخلیقی انسان ہاتھ ڈال کر موتی نکالتا ہے اے ہاتھ تو اسے زیادہ اندر لے گئے ہو موتی کٹ رہے ہو یا کسی دا بٹوا کٹ رہے ہو اس سے آپ کی ساری سوچ تتر بتر ہو جاتی ہے آپ کو سکون چاہیے ہوتا ہے دور سمندر کا کنارہ ہو اچھا دور دور تک نہ کوئی بندہ نہ کوئی بشر بندہ بشر دور دور تک نہ ہو اچھا ٹھیک دور سے پانی کے جہاز پانی کے جہاز پانی کا جہاز ٹھیک بحری جہاز کہتے ہیں تو پانی کے جہاز شام کا منظر چل چلاتی ہوئی دھوپ شام کا منظر چل چلاتی دھوپ کس قدر بے تکا منظر ہے شام کے وقت چل چلاتی دھوپ کدھر سے آگے لگتا ہے بحری جہاز نہ دے لاکھ چوہ جائے میرا جملہ آپ نے سنا نہیں شام کے وقت چل چلاتی ہوئی دھوپ کا جب کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہوتا یہ اس وقت کی بات ہے دنیا بھر میں جتنے بھی بڑے بڑے رائٹرز ہیں سارے رائٹر ایتھوں لنگے نے یہ پتہ نہیں رائٹر دا موٹر وے بنا ہوندا ہے میرا گھر رائٹر نو تیل لاندے رہے کریم ملے گی کریم تسی آفتاب صاحب دے شو تے آئے انہاں دے حمام تے نہیں اے ہنی کریم منگی ہنی تسی اس طرح مانگ لینا پھر کہنا پھٹکری دے دے ڈینگی کے ڈر سے تو سر ڈینگی پر لعنت بھیجے آپ یہ بتائیں کہ کچھ رائٹرز وہ جو آپ نے سارا ٹریول کیا تھا میں تو چیک کر رہا تھا کہ آج کریم نہیں لگائی میں نے گل مک گئی چروکنی جی میرا آپ سے یہ کوئسچن ہے آپ یہ کیا بنا آواز کے بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی بن کے بیٹھے ہوئے ہیں اس طرح کے بچوں پہ ایک بڑا خوبصورت شعر غالب کا مجھے سنا گیا تو مجھے جوتیاں ضرور مار دیکھا جو تیر کھا کے کمینگاہ کی طرف کمینگاہ سر کی دا شعر ہے غالب کا غالب دیکھا جو تیر کھا کے کس نے کہا یہ غالب کا شعر سر جدہ بھی یہ سنا لین دے غالباً آپ کہاں کے ادیب ہیں آپ کو یہی نہیں پتا کہ یہ غالب ہے یہ فلموں والے ادیب you are right آپ ٹھیک کہتے ہیں فیض کا بڑا خوبصورت شعر ہے اور یہ حفیظ جلندری کا شعر ہے اچھا حفیظ جلندری کیا خوبصورت شعر کہتے ہیں اس طرح کے لڑکوں پہ دیکھا جو تیر کھا کے کمین گاہ کی طرف برف ہی برف برف ہی برف یہ تو اڈا پھٹا دے اجی یہ بتائیے اشتہاری فلموں میں جب آپ بات کرتے ہیں تو بڑا فلو ہوتا ہے بالکل نہیں رکتے آپ یہاں بار بار اٹک رہے ہیں کیا وجہ ہے سر انہوں نے پوچھو جڑے ایک اشتہار چھ سال جب بڑا ہوندے نہیں میں نے اب بولنا کم کر دیا زیادہ تر لکھ رہا اچھا یہ آپ اس طرح کیوں بلاتے ہیں کس طرح یہ جو منہ سے آواز نکالتے ہیں جب آپ لفٹ نہیں کروائیں گے میں ادھر دیکھ رہا تھا اپنی آڈینس کو بھی دیکھنا تو میں نے بھی آپ کو یہی کہا نا اب میں نے بولنا چھوڑ دیا ہے لکھنے پر زیادہ فوکس کر رہا ہوں کیا لکھ کیا رہے ہیں آج کل کتاب کس موضوع پر موجودہ حالات کے اوپر موجودہ سیاسی حالات پر نہیں سیلابی حالات
مجھے یقین تھا ان کا ڈیفالٹ آنسر نہیں ہوتا ہے، یہ بہر صورت کہتے ہیں نہیں نہیں. اچھا سیلابی موضوعات پہ لکھ رہے ہیں جی، وہ کیا موضوع ہے؟ پانی پر کتاب لکھ رہا ہوں. پانی پر کتاب، یہ اس کا نام ہے؟ نہیں، پانی پر کتاب لکھ رہا ہوں. اچھا کیا موضوع کیا ہے؟ ڈیمز کی کامیابی. کتاب کا نام ہے تولیا. تولیا سارا کتاب انہوں نے حمام جی بہ کے لکھی. اسے ایک لفظ تولیے میں ہے کہ تولیا تو ہو رہے. اس کتاب کا اگر آپ مطالعہ کریں، خدا نہ خواستہ، اس کتاب کا اگر آپ بغور مطالعہ کریں تو اس کے پہلے پیج پر صابن لگا ہوا ہے. جی پہلے صفحے پر کریں گے اس کا مطالعہ؟ نہیں میں نہیں کروں گا، میں آٹوگراف کے ساتھ کتاب آپ کو گفٹ کروں گا. چلیے پھر ٹھیک ہے، اور آپ اس کی قیمت مجھے دیں گے. اچھا صابن کے علاوہ اور کیا؟ اصلی بات آگے ہے. آگے کیا ہے اس میں؟ اچھا پھر کتاب کو آگ نہ لگا دیں. اچھا چلے کتاب کو تلف کر دیں. تلف کر دیں چھپنے سے، اس کے مسودے کو تلف کر دیں. اچھا پلیٹو نے فلسفر کنگ کا کانسیپٹ دیا تھا، ایک دانشور حکمران کا. بالکل، اگر آپ کو حکمران بنا دیا جائے تو کیا کریں گے؟ ہر طرف خاموشی ہوئے گی سر. ایک دفعہ کراچی میں ہم سب نے یہ پریکٹس کی تھی کہ اگر مجھے ایک دن کی حکومت مل جائے، ایک دن کے لیے میں بادشاہ بنا. اچھا ایک کھانا ارینج کیا جس میں بشرا انصاری، طلعت حسین، راحت کاظمی، سائرہ کاظمی، قاضی واجد اور بہروز سبزواری، بہروز سبزواری، ضیاء محی الدین، نہیں مرینا خان. مرینا اس دن ضیاء محی الدین کے سر میں درد تھا. یہ کس سن کی بات ہے؟ 1964. یہ بندے تو سارے 1864 تھے. اچھا جی 1964 میں نیا نیا نواز شریف الیکٹ ہوا تھا آئی جی آئی. نواز شریف اس وقت پڑھتے تھے؟ بتا رہا ہوں. آپ نے ابھی آئی جی آئی کا ذکر کیا تھا، وہ کاٹتے نہ. سب کا کھانا ارینج ہوا. اچھا کیا پھر آپ کھانس رہے ہیں کہ ہنس رہے ہیں؟ سر پیچھے ہاتھ مارو، ساڑھے دے نہ پہ جائے. اچھا لطیفہ سنایا کسی نے؟ دردانہ بٹ کی ایک بات یاد آ گئی. یار ایک سننے والی گل ہے. لاجواب فکرہ کھانے کی میز پہ دردانہ بٹ کہتی ہے، یار حد ہوگی. دردانہ بٹ کہتی ہیں، آج کے اس کھانے کا بل میں پے کروں گی. اچھا تو تین حضرات ہم لیتے ہیں ایک بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا.